اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنا چینل تکڑے والے تمام ناظرین کی آسانی طرف السلام علیکم. امید ہے ناظرین جوتا جوتا تسا وسنے ہو، سو خوش باش ہو، سو اللہ تعالیٰ تسا سارے کی خوش رکھے اور اللہ تعالیٰ تسا کی ہر جائز مقصد کامیاب کرے. اس دعا نال کہ اللہ تعالیٰ سن مقبوضہ کشمیر نے بھین بھراواں کی آزادی نصیب فرمایا اور اللہ تعالیٰ سن مقبوضہ کشمیر نے بھین بھراواں کی غیبی مدد عطا فرمایا. ناظرین جدو نہ کرونا وائرس آیا اپنا چینل بڑی ذمہ داری نال کم کری رہا اور آگاہی مہم چلائی ہے. اساں پہلا سارے تو پہلا اپنے پاک فوج جڑی ملکی سرحداں تو نال نال پورے ملک وچ عوام نے حفاظت کری رہی ہے. اس تو بعد اساں نے قومی روز جڑے ڈاکٹر اور نرساں انہاں کی خراج عقیدہ پیش کرنے ہیں. خاص کر اساں اپنی ضلع انتظامیہ میرپور نی اور اساں اپنی منگلا پولیس کی خراج عقیدت پیش کرنے ہیں کہ عوام نے حفاظت واسطے اور دن رات وہ انہاں اک کیتے آ اور بار بار اپیل کری رہے ہیں کہ مہربانی کرو تساں اپنے گھراں وچ رہو. تو اس ویلے اساں کول موجود نے انتظامیہ والے، آؤ انہاں نال گل کرنے ہیں، وہ عوام کی کیا میسج مزید دینا چاہنے، آؤ جلنے ہوں. ناظرین اس ویلے اساں کول موجود نے منگلا تھانے نے ایس ایچ او صاحب عمر صاحب. بڑی انہاں دی محنت نال اساں نے ضلع میرپور انتظامیہ اور منگلا پولیس ماشاءاللہ بہت اچھا کام کری نیا. عوام نے جڑی حفاظت واسطہ اپنی پوری ذمہ داری ادا کری رہے. انہاں نال اساں گل بات کرنے اور انہاں کول پوچھنے ہیں یہ عوام کی کیا میسج دینا چاہنے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اچھا سر ماشاء اللہ بہت اچھا تسا کام کری رہے ہو اس مشکل گھڑی بھی عوام نے تسا ساتھ دے رہے ہو. اساں صرف تسا کو پوچھنا چاہنے کہ کچھ اساں نے بھن بھرا ہیں جڑے اس قانون پر عمل نہیں کری رہے لاک ڈاؤن پر، انہاں واسطے کیا میسج ہے اور جڑے لاک ڈاؤن کری رہے انہاں واسطے تسا کیا میسج دینا چاہنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں بس یہ تھا سچو گورنمنٹ کی طرف سے تو ذمہ داری تو بنتی ہے جو تفویض ہوئے ہوئے ہیں کام، لیکن پبلک کو بھی چاہیے، ہم کیونکہ اس کمیونٹی کا حصہ ہے، پبلک کو بھی چاہیے جو ایس او پی گورنمنٹ کی طرف سے جو چیزیں ان کو بتائی گئی ہیں ان پہ کما کو عمل درآمد کریں، اور تاکہ اس بیماری کا یہ مسئلہ ہے کہ یہ جب وبائی، کیونکہ وبائی بیماری ہے، جب یہ وبائی شکل اختیار کر لے گی تو کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گی. ابھی آئسولیٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کہیں پہ کوئی مریض اس طرح کا ٹریس آؤٹ ہوتا ہے تو اس کو فوری طور پر آئسولیٹ کر کے متعلقہ اداروں کو، ایس ایچ او کو، پلاس انتظامیہ یا محکمہ صحت کی ٹیموں کو بتا دیں تاکہ اس کو فوری طور پہ الگ کر کے اس کو صحیح طریقے سے ٹریٹمنٹ کر کے، تاکہ وہ بیماری، وہ اثرات جو ہیں دیگر لوگوں تک نہ پہنچیں، گھر کے دیگر لوگ اور محلے کے دیگر لوگ متاثر نہ ہو سکیں. تو لوگوں کو تعاون کرنا چاہیے، کر بھی رہے ہیں خاصیات تک. اچھا سر یہ کہ اگر جڑے لوگ اساں نے نہیں لاک ڈاؤن پر عمل کری رہے انہاں واسطے کیا میسج ہے؟ تو سنو میسج تو سب کے لیے ہے، تو جو اس چیز کی اہمیت کا جن کو اندازہ ہے وہ اس پہ عمل درآمد کر کے تو اپنے آپ کو سیو کر رہے ہیں، تو جو خود بخود اپنے آپ کو موت کے منہ میں دھکیلنا چاہتے ہیں تو پھر وہ ان کو کون روک سکتا ہے. واضح طور پر ہدایات ہیں، واضح طور پر ان کے اعلانات کیے گئے ہیں، لوگوں کو سمجھایا گیا ہے، ہاتھ جوڑ کے سمجھایا گیا ہے. تو بنیادی مقصد ہم اسی لیے نکلے ہیں کہ ہماری جانوں کو بھی خطرہ ہے کہ وائرس، یہ تو نہیں ہے کہ کسی بندے کو، یونیفارم والے کو یا انتظامیہ پولیس کو نہیں وہ ٹچ کرے گا تو باقیوں کو کرے گا، لیکن ہمیں بھی خطرہ ہے. اس کے باوجود ہم آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے نکلے ہیں، تو آپ کے چینل کی وساطت سے میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو محفوظ بنائیں، اپنے گھروں تک محدود رکھیں. حدیث پاک کا مفہوم بھی ہے کہ وبائی امراض میں تعاون کے والے سے، حدیث پاک ہے وہ بھی وبائی امراض میں آتی ہے، کہ وبائی امراض کے والے سے جہاں پہ لوگ ہیں وہیں پہ رک جائیں. ہم دین اپنے نبی کی بات نہیں مانتے، تو نبی کی بات تو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تو ماننی چاہیے، تو اپنے گھروں تک محدود رہیں تو محفوظ رہیں گے انشاءاللہ. اچھا ایمبولینس نے بارے چا اگر کوئی سیریس مریض ہے، مریض ہے انہاں واسطے کوئی رکاوٹ تا نہیں ایمبولینس واسطے جی؟ ایمبولینس جو ناگزیر سرسز ہیں، جیسے ایمبولینس ہے تو یہ تو جینون ایک کسی کو ایشو ہے تو اس کو تو رکاوٹ نہیں ہے کسی قسم کی. ہم تعاون بھی کر رہے ہیں، جو اسینشیل سرسز ہیں اس میں ہم نے باقاعدہ طور پہ وہ ایس او پی کے مطابق مختلف علاقوں پہ ہدایات جاری ہوئی ہیں، تو اس پہ کماؤ کو عمل درآمد ہو رہا ہے، تو ایمبولینس کے والے سے کوئی ایشو نہیں ہے. بہت شکریہ سر. ناظرہ کیا اسی اساں نے جڑے ماشاء اللہ اساں ضلع انتظامیہ اساں نہ جڑا متعلقہ تھانہ ہے منگلا تھانہ، انہوں نے ایس ایس او صاحب نہ گل ہوئی سی ماشاء اللہ اساں نے تساں نے تساں نے پیارے نہیں حفاظت واسطہ انہیں اپنا کار بار چھوڑی گیا، اپنی جان اتنے لیے پر رکھی گیا، تساں نے حفاظت واسطے باہر نکلے. اساں نے دعا اللہ تعالیٰ انہاں کی بھی اس بیماری تو محفوظ رکھا اور جس طریقے نال انہاں دسیا ہوا ہدایات دیتی اس پر امید کرنے تساں باشعور شہری ہونے ناطے
ਇਹਨਾਂ ਅਹਤਿਆਤੀ ਤਦਾਬੀਰ ਉੱਪਰ ਅਮਲ ਕਰ ਸੋ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਅਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਚਿੱਤਰਪੜੀ ਵਿੱਚ ਪਾਕ ਆਰਮੀ ਵਾਲੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਮੰਗਲਾ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਰੌਂਡ ਲਾਈ ਰਹੇ। ਅਸਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਨਾ ਵੈ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਅਹਤਿਆਤੀ ਤਦਾਬੀਰ ਜਿਹੜੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਾਂ ਹਕੂਮਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਪਰ ਅਮਲ ਕਰੀਏ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਦੀ ਸੇਫਟੀ ਹੈ, ਮਹਦੂਦ ਰਹੇ, ਮਹਫੂਜ਼ ਰਹੇ, ਜਿਤਨਾ ਕਾਰ ਹੈ ਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਾਰ ਰੱਖੋ। ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਅਦਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਗਏ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਕੀ ਸ਼ਿਕਸਤ ਦੇ ਸਾਂ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪਾਕ ਆਰਮੀ ਕੀ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਕੀ, ਨਰਸਾਂ ਕੀ, ਅਸਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਕੀ, ਪੁਲਿਸ ਕੀ, ਜਿਤਨੇ ਰਫਾਈ ਅਦਾਰੇ ਜਿਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਰਹੇ, ਦੁਆ ਗੋਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਮਹਫੂਜ਼ ਰੱਖਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਹਫਾਜ਼ਤ ਕਰਾਇਆ। ਇਸੇ ਨਾਲ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਇਸਰਾਰ ਰੱਬ ਦਾ, ਨਿਊਜ਼ ਰਿਪੋਰਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਇਨਾਮੁੱਲਾ, ਕਿਸ ਉਮੀਦ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਦੁਆ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੇ, ਨਾਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਕਾਇਮ ਦਾਇਮ ਰੱਖਿਆ, ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਰੱਖਿਆ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਤਰੱਕੀ ਦਾ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਆਪਣੀ ਹਿਫਜ਼ ਓ ਅਮਾਨ ਹੀ ਰੱਖਿਆ। ਇਸ ਉਮੀਦ ਨਾਲ ਔਰ ਇਸ ਦੁਆ ਨਾਲ ਕਿ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਕੀ ਔਰ ਬੈਰੂਨ ਮੁਲਕ ਜਿਤਨੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਔਰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਜਿਤਨੇ ਇਨਸਾਨ ਵਸਣੇ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਾਰੇ ਕੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਰੱਖਿਆ, ਔਰ ਅਸਾਂ ਨੇ ਤਮਾਮ ਅਦਾਰੇ ਨੇ ਜਿਤਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੰਮ ਕਰੀ ਰਹੇ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਮਹਫੂਜ਼ ਰੱਖੇ। ਇਸ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ ਅਸਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪਾਇੰਦਾਬਾਦ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕਮ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।